السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سورة الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سورة الفاتحة ترتیب کے اعتبار سے قرآن پاک کی پہلی سورت ہے. بہت ہی عظمت و برکت والی سورت ہے. اس بات کا اندازہ اس چیز سے لگایا جا سکتا ہے کہ اس کے سورت الفاتحہ کے علاوہ بھی بہت سے نام ہیں, جیسا کہ اسے ام القرآن بھی کہا جاتا ہے, شفا بھی کہا جاتا ہے, صلاح بھی کہا جاتا ہے, سبع المثانی بھی کہا جاتا ہے. سورت الفاتحہ عربی ورڈ فاتحہ کا معنی افتح سے ہے. افتح کا مطلب ہے چابی, آغاز, اوپننگ, یعنی یہ قرآن پاک کو کھول دینے والی سورہ ہے. اس سے قرآن پاک کی اوپننگ ہوتی ہے. بہت ہی عظمت و برکت والی سورت ہے کہ حدیث کا مفہوم ہے کہ حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت جبرائیل علیہ السلام بیٹھے تھے کہ آسمان سے ایک دروازہ کھلنے کی آواز آئی جو اس سے پہلے کبھی نہیں کھلا تھا, اور ایک فرشتہ نازل ہوا جو اس سے پہلے کبھی نازل نہیں ہوا تھا, اور اسے دو نور عطا کیے گئے جو اس سے پہلے کسی نبی کو عطا نہیں ہوئے تھے, اور وہ ایک ان میں سے ایک سورۃ الفاتحہ اور دوسرا سورۃ البقرہ کی آخری دو آیات. بہت ہی عظمت و برکت والی صورت ہے کہ یہ قرآن پاک, اس کو پڑھ کے جو دعا مانگی جائے تو قبول ہوتی ہے, اس کو پڑھ کے جو دعا مانگی جائے وہ قبول ہوتی ہے. بہت ہی مبارک سورہ ہے. اس کا مشہور نام الفاتحہ ہی ہے اور ام القرآن ہے. اس صورت کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے کہ انسان کس کی عزت نام رکھتا ہے, جس سے محبت ہو, جس سے تعلق ہو, عظمت ہو, جس کا ہمارے دل میں کوئی مقام ہو, تو اس وجہ سے ہم اس چیز کے زیادہ نام رکھتے ہیں. تو یہی ان ناموں کی کثرت ہمیں بتاتی ہے کہ یہ کتنی عظمت و برکت والی صورت ہے. اس کی عظمت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ اسے نماز میں پڑھنا فرض ہے. اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی. یہ نماز کی بیک بون بھی کہلاتی ہے. اسے سبع المثانی بھی کہا جاتا ہے, یعنی سات بار بار دہرائی جانے والی سورہ آیات. الحمد للہ رب العالمین. حمد کسے کہتے ہیں؟ تعریف کرنے کو, کسی کی تعریف کرنا. حمد کے عربی زبان میں معنی جو بنتا ہے کہ کسی کی کمال تعریف جس میں پرفیکشن ہو, ایسی تعریف جس میں محبت ہو, تعظیم ہو. محبت لو, تعظیم رسپیکٹ, یعنی کسی کی ایسی تعریف کر دینا جس جو محبت سے کی جائے, جو عزت تعظیم کے ساتھ کی جائے. الحمد, سب تعریف کس کے لیے ہے؟ للہ, اللہ کے لیے. للہ لام اس میں حرف ہے, اور الہ, الہ کے معنی بنتے ہیں حیران کر دینا, عقل کا گم ہو جانا. وہ رب ویسا ہے
کہ وہ موجودہ ایسا ہے کہ جسے ہم نہ دیکھ سکتے ہیں مگر اس کی ساری کریشن دنیا میں پھیلی ہے، اور اس کی ساری کریشن دیکھ کے انسان حیران ہو جاتا ہے اور گم ہو جاتا ہے۔ تو اس وجہ سے الحمد، الحمد یعنی خاص تعریف۔ تو کس کے لیے ہے خاص تعریف؟ صرف اللہ کے لیے، صرف اور صرف اللہ ہی اس چیز کو ڈیزرو کرتا ہے کہ اس کی ایسی تعریف کی جائے کہ کیا ہے، جس میں تعظیم بھی ہو، محبت بھی ہو، کیونکہ اللہ کی ذات کے علاوہ کوئی پرفیکٹ نہیں۔ تو اس کے ہے ہم پرفیکشن کے لیول پہ تعریف کرنا، جیسا کہ پھول، آسمان، سورج، ان سب چیزوں کو دیکھ کے تعریف کر سکتے ہیں، مگر مخلوق اللہ کی کریشن کی ایسی تعریف نہیں ہو سکتی۔ الحمد کی روح کیا ہے؟ یہ صرف زبان سے نہیں بولنا، دل سے جذبات و احساسات کے ساتھ الحمدللہ، الحمدللہ کہ اس نے آنکھ دی، الحمدللہ کہ اس نے دل دیا۔ الہ اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام ہے، جو باقی اللہ تعالیٰ کے نام ہیں وہ صفاتی ہیں۔ الہ اللہ کا ذاتی نام ہے۔ سب تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے کیوں؟ الحمدللہ رب العالمین، کیونکہ وہ رب ہے تمام جہانوں کا۔ رب عربی زبان میں کہتے ہیں بتدریج نشو نما کرنا، بیج سے درخت کا بنانا۔ تو یہ بیج سے درخت بننے کا عمل گریجولی ہوتا ہے۔ رب وہ ہے جو خالق بھی ہو، رب وہ ہے جو مالک بھی ہو، رب وہ ہے جو پلاننگ بھی کرے، مدبر بھی ہو۔ تو رب کے معنی میں آ جاتا ہے کہ آہستہ آہستہ کسی چیز کو پروان چڑھانا۔ تو رب صرف اللہ تعالیٰ ہو سکتے ہیں، کیونکہ وہ ہمیں آن بھی کرتے ہیں، وہ ہمارے خالق بھی ہیں، اور وہ ہر اس چیز کو، اس کی پلاننگ بھی کرتے ہیں۔ اس کائنات میں پھیلی ہوئی نشانیوں کو دیکھ کے ہم اس چیز کا اندازہ کر سکتے ہیں کہ اللہ کی پلاننگ کس حد تک ہے۔ یہ سورج کے ٹائم پہ آنا، چاند کے ٹائم پہ آنا، تو یہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی مینجمنٹ ہے، اللہ تعالیٰ کی پلاننگ ہے، اللہ تعالیٰ کے مدبر ہونے کی نشانی ہے۔ وہ رب پھر ایک چیز کا رب نہیں ہے، میرا یا آپ کا رب نہیں ہے، بلکہ وہ اس رب العالمین ہے، تمام جہانوں کا رب ہے، تمام جہانوں کا، صرف اس زمین کا نہیں، اس کے علاوہ جتنی گلیکسیز ہیں اس کا بھی رب ہے۔ ایک جگہ، ایک نسل اس دنیا کا رب نہیں، بلکہ تمام جہانوں کا رب ہے۔ عالم کے معنی کیا ہے؟ عالم ہر وہ مخلوق جو اللہ کے وجود کی معرفت کی طرف رہنمائی کرے۔ جیسے سورج کو دیکھ کے کون یاد آتا ہے؟ رب کی طرف دھیان جاتا ہے۔ درخت دیکھ کے کون یاد آتا ہے؟ کس کی طرف دھیان جاتا ہے؟ رب کی طرف دھیان جاتا ہے۔ ان سب چیزوں کو دیکھ کے اس کے کریٹر کی یاد آتی ہے۔ تو اللہ کے سوا کوئی ایسی کریشن نہیں کر سکتا۔ اللہ کی تعریف کیوں کی جائے؟ کیونکہ وہ رب العالمین ہے، کیونکہ وہ کیا ہے؟ رب العالمین ہے۔ اس کے باوجود کہ وہ رب ہے تمام جہانوں کا، اس کے باوجود وہ الرحمن الرحیم ہے، وہ رحمان ہے،
رحیم ہے، رحمان اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام ہے، اس کی معنی ہے رحمت، اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت، اللہ کی کوالٹی ہے یہ، بہت زیادہ رحم کرنے والا، یعنی وسعت ہے اس کی میننگ میں، بھر جانے کی معنی ہے، وہ الرحمن ہے، الرحیم، الرحیم میں کیا ہے، مسلسل رحمت ہے، مسلسل رحمت ہے، اس کی رحمت ہر چیز پہ چھائی ہوئی ہے. اسی وجہ سے رحمت کے بھی دو حصے ہیں، ایک رحمت عام، ایک رحمت خاص. رحمت عام کیا ہے؟ یہ جو آج اس دنیا میں موجود ہر چیز پہ اس کی رحمت چھائی ہے، چاہے ہم مسلمان ہیں یا کافر ہیں، ہم اس کو مانتے ہیں، ہم اس کو نہیں مانتے، اس نے سب کو چھوڑ دی ہے. تو یہ اس کی رحمت عام ہے جو اس دنیا میں دیکھنے کو ملتی ہے. ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کے 100 حصے ہیں، اور دنیا میں اس نے اپنی رحمت کا صرف ایک حصہ اتارا ہے. اس کی صرف ایک حصے کی رحمت کو دیکھیے، جس کی وجہ سے انسان انسان سے محبت کرتا ہے، یہاں تک کہ جنگل میں پائے جانے والے جانور اپنے بچوں کو نہیں کھا جاتے. تو یہ اس کی رحمت کی ایک نشانی ہے، یہ اس کی رحمت عام ہے. وہ قیامت کے دن اس کی رحمت کے 99 حصے ہوں گے. اس کی رحمت عام اس لحاظ سے بھی ہم سمجھ سکتے ہیں کہ ہمارے گناہوں کے باوجود وہ ہمیں پکڑتا نہیں ہے. دنیا میں کتنے لوگ ہیں جو اسے مالک نہیں مانتے، جو اسے رب نہیں مانتے، جو اس کی عبادت نہیں کرتے، مگر اس نے کہا ہے اپنی اتھارٹی کے باوجود پکڑا نہیں ہے انہیں، انہیں مہلت دی ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت عام ہے. الرحیم، مسلسل رحمت کرنا، ہمیشہ رحمت کرنا، اور خاص رحمت کرنا. تو قیامت کے دن جو ہم اللہ تعالیٰ کے لیے، اللہ تعالیٰ کی یہ رحمت صرف مسلمانوں کے لیے ہوگی، جو اس کو ماننے والے ہیں، جنہوں نے اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کو مانا، اللہ تعالیٰ کے حکم کو مانا، تو اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت کے حقدار قیامت کے دن ایسے لوگ بنیں گے. پھر وہ رب کون ہے؟ رب العالمین ہے، اور رحمان الرحیم ہے. آگے صفات اللہ تعالیٰ کے تعارف کیا ہو رہا ہے؟ مالک یوم الدین. ابھی جو ہم نے قیامت کی بات کی، تو یہیں پہ یوم الدین، دین کسے کہا جاتا ہے عربی زبان میں؟ جزا و سزا کو، جزا دے دینا، کسی چیز کا بدلہ دے دینا. تو اللہ تعالیٰ کیا ہے؟ وہ رب بھی ہے، وہ الہ بھی ہے، اب وہ کیا ہے، اور رحمان رحیم کے بعد مالک بھی ہے. مالک کس چیز کا ہے؟ پوری کائنات کا ہے. مگر ادھر خاص طور پہ کیا بات ہو رہی ہے؟ کس دن کے مالک ہے؟ یوم الدین، جزا و سزا کے دن کا مالک ہے. کہ اس کی حکومت، اس کی ملکیت، اس کی اتھارٹی ہر چیز پہ چھائی ہے، اور اس کا ثبوت جزا و سزا کے دن کا مالک ہونا ہے. تو یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ عمل کا دن آج ہے، کل قیامت جزا کا دن ہے. آج ہمارا ایک مرتبہ سبحان اللہ کہنا ہمیں فائدہ دے سکتا ہے، مگر کل روز قیامت ہم ہزار مرتبہ بھی سبحان اللہ کہیں تو ہمیں فائدہ نہیں ہوگا. کیوں؟ کیونکہ وہ بدلے کا دن ہے، وہاں سے
واپسی نہیں ہے، اس دن کے بعد واپسی نہیں ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ روز قیامت انسان ننگے پاؤں اور بے لباس اٹھایا جائے گا۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، تو کیا ہم ایک دوسرے کو دیکھیں گے نہیں، ہمیں شرم نہیں آئے گی؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عائشہ، وہ دن اتنا سخت ہوگا کہ کسی کو کسی کا ہوش نہیں ہوگا۔ اِیَّاکَ نَعْبُدُ وَاِیَّاکَ نَسْتَعِینُ، اور اس بدلے کے دن کے لیے ہمیں یہاں پہ کیا کرنا ہے، اِیَّاکَ نَعْبُدُ اِیَّاکَ نَعْبُدُ، اسی کو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنی ہے۔ عبادت ہم بولتے ہیں روزانہ، ہم استعمال کرتے ہیں اس ورڈ کا بہت زیادہ، مگر اس کے معنی جاننے کی کبھی کوشش کی؟ عبادت کے معنی ہے عجز و انکساری، اپنی کمزوری کا اظہار کر دینا، اور ایسی کمزوری، ایسی عاجزی جس میں محبت و تعظیم ہو۔ ہمیں اس لیے عبادت کا مطلب آنا چاہیے۔ آج ہمیں دیکھیے کہ ہم عبادت کا مطلب جانتے ہیں، ہم نماز جو پڑھتے ہیں کیا اس میں محبت و تعظیم ہوتی ہے؟ تو اس کا ثبوت ہماری نماز میں ماتھا زمین پہ رکھ دینا ہے۔ ہمارے باڈی کی سب سے اونچی چیز ہم اپنے جا کے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق عبادت کے لیے زمین پہ رکھ دیتے ہیں۔ صرف اس کی عبادت کیوں؟ کیونکہ اس جیسا کوئی نہیں ہے، اس جیسا مہربان کوئی نہیں ہے۔ تو آج ہمیں چیک کرنا ہے، آج اپنے ہی اپنے محاسبہ کرنا ہے کہ جہاں اذان ہوتی ہے کیا ہم نماز کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں؟ کیا ہم عبادت کو امپورٹنس دیتے ہیں؟ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، اور اس عبادت کے لیے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے ہمیں کیا چاہیے؟ مدد، توفیق۔ اور یہ مدد و توفیق بھی اللہ تعالیٰ سے ہی مانگیں گے، اس کی عبادت کرنے کے لیے اسی سے مدد مانگی جائے گی۔ تو وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، دعا انسان کی ضرورت ہے، کیا ہے، اسی سے مانگے۔ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ کیا بتاتا ہے؟ وہ صرف تجھ سے ہی ہم مدد چاہتے ہیں۔ تو کیا ہم کسی انسان سے مدد نہیں مانگ سکتے؟ انسان سے مدد مانگی جا سکتی ہے جس چیز پہ وہ قادر ہو۔ اللہ سے وہ مانگا جاتا ہے جس چیز پہ وہ قادر ہو۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ چیزیں جو بندوں سے مانگی جا سکتی ہیں وہ بھی رب سے مانگتے تھے۔ یہ صحابہ کے جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹ جاتا ہے تو وہ رب سے پہلے مانگتا ہے۔ تو اس بات کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ اللہ کی مدد کیا ہے، کامل ہے، مکمل ہے، اور انسانوں کی مدد ناقص ہے۔ ہم لوگوں سے صحت نہیں مانگ سکتے، ہم لوگوں سے زندگی نہیں مانگ سکتے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کی مدد ناقص ہے، جس چیز پہ وہ قادر ہیں ان سے وہی مانگا جائے گا، اور جس چیز پہ رب قادر ہے اس سے وہ مانگا جائے گا۔ اس کے بعد اگلی آیت ہے، اہدنا الصراط المستقیم۔ دعاؤں میں مانگنے کے لیے بہت کچھ ہے، بہت کچھ مانگا جا سکتا ہے، مگر پہلی دعا ہمیں جو سکھائی گئی، اہدنا الصراط المستقیم، کہ ہمیں دکھا سیدھا راستہ۔ اہدنا کیا کیا مطلب ہے؟ ہدایت دے، ہمیں گائیڈ کر۔ اور اہدنا میں ایسا گائیڈ کرنا آتا ہے جس میں نرمی و شفقت ہو،
یعنی نرمی و شفقت کے ساتھ راستہ دکھانا اللہ تعالیٰ اہدنا الصراط المستقیم. اللہ نے بنایا ہے, اللہ جانتا ہے کہ کون سا راستہ درست ہے, اسی وجہ سے اللہ سے ہی دعا مانگی جا رہی ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم. پھر ہدایت دو طرح کی ہوتی ہے, ہدایت علمی جیسے کہ نالج لینا, تو یہ ہمیں ہدایت علمی مل رہی ہے, اور اس کے بعد نالج آ جانے کے بعد اس کو عمل میں لے آنا وہ ہدایت عملی ہوتا ہے. تو صرف اہدنا الصراط المستقیم میں صرف علمی ہدایت نہیں مانگی جا رہی بلکہ عملی ہدایت بھی مانگی جا رہی ہے کہ اس کے بعد ہم واقعی حقیقی معنوں میں الحمدللہ کہہ سکیں, یعنی ہمیں ایسی نالج مل جائے اس کو پڑھنے کے بعد کہ ہم الحمدللہ کی گہرائی میں جا سکیں. دیکھیے کہ ہم دنیا میں بھی کوئی کوشش جاب کے لیے کوشش کرتے ہیں, محنت کرتے ہیں, دعائیں کرتے ہیں دنیا کی کامیابیوں کے لیے, تو جو مالک یوم الدین ہے, جزا سزا کا مالک ہے, تو کیا اس دن کی کامیابی کے لیے رب سے نہیں مانگیں گے؟ اور اس دن کی کامیابی کے لیے ہمیں یہاں پہ کیا چاہیے؟ ہدایت, ایسی ہدایت جو سیدھی ہو, جس میں کوئی تیر نہ ہو, کوئی اونچ نیچ نہ ہو. اہدنا الصراط المستقیم, مستقیم یہ سیدھا راستہ ہے, وہ کہ ہمیں ایسے راستے پہ چلا کہ جس میں اونچ نیچ نہ ہو, ہم سیدھے کامیابی کو پالیں, ہم اللہ تعالیٰ کی رضا مندی کو پالیں, ایسے راستے پہ چلا جس سے اللہ تعالیٰ خوش ہو جائے, ایسے راستے پہ چلا کہ ہم جنت و دوزخ کی باتیں سے پڑھے نہیں بلکہ جنت کو پانے کے لیے کوشش کریں اور دوزخ سے بچنے کے لیے ان اعمال سے پرہیز کریں جو اللہ تعالیٰ نے منع کیے. تو اس قرآن پاک میں صرف آخرت کی بات نہیں ہے, اس قرآن پاک میں معاش و معاد دونوں طرح کی ڈیٹیل ملتی ہے. معاش کسے کہتے ہیں؟ دنیا کے معاملات میں بھی اللہ تعالیٰ ہمیں اس قرآن میں گائیڈ کرتے ہیں, اور معاد یعنی آخرت کے حوالے سے کامیابی پانے کے لیے ہمیں کیا چاہیے اس کی بھی ڈیٹیل ملتی ہے. تو اس بات کا ہمیں ایسے اندازہ ہو سکتا ہے کہ قرآن پاک کی جو سب سے بڑی آیت ہے وہ معاش کے حوالے سے ہے. سورۃ البقرہ کی آیت, آیت الدین جسے قرض کی آیت کہا جاتا ہے, تو یہ معاش کے حوالے سے ہے. حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حال میں چھوڑا کہ کوئی پرندہ ہوا میں پر بھی پھڑپڑائے تو اس کا علم بھی دے دیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ میں نے کوئی ایسی چیز نہیں چھوڑی جو تمہیں جنت کے قریب لے جائے, وہ ایسی چیز نہیں چھوڑی جو تمہیں دوزخ سے بچا لے, جو تمہیں دوزخ سے دور کرتی ہو. تو اہدنا الصراط المستقیم, تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا کے اندھیروں میں نہیں چھوڑا, اللہ تعالیٰ نے یہ قرآن بھیج کے اس میں معاش و معاد کی بات کر کے, سیدھا راستے کی بات کر کے جنت تک پہنچنے کا راستہ بتا دیا, اپنی رضا تک پہنچنے کا راستہ بتا دیا. تو اس کے راستے کے کچھ رولز اور ریگولیشنز بھی ہیں. یہ کیا ہے؟ اس قرآن میں جو حکم دیا گیا ہے اس پہ عمل بھی کرنا ہے. یہاں پہ جو بات ہوئی کہ ہدایت علمی, تو ہدایت علمی کا ہونا کافی نہیں ہے, صرف نالج کا ہونا کافی نہیں ہے بلکہ کیا ہے, عمل بھی ضروری ہے. تو ہم اس راستے پہ اللہ کی توفیق کے ساتھ ہی چل سکتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم, اسی وجہ سے اسی رب سے مانگ رہے ہیں, اس الہ سے مانگ رہے ہیں. یہ کیسا راستہ؟ اس کی ڈیٹیل اگلی آئے بتاتی ہے. صراط الذین انعمت علیہم, صراط الذین انعمت علیہم, انعمت کی کیا معنی ہے؟ نعمت. یہ
کہ جن پہ تو نے انعام کیا ایسے لوگوں کا راستہ دکھا دے. انعام میں کیا چیزیں آتی ہیں؟ ہم جنہیں بلیسنگز کہتے ہیں، مال، اولاد، صحت. لیکن اللہ کے نزدیک نعمت کی ڈیفینیشن فرق ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نعمت کیا ہے؟ دین کی نعمت، اللہ رسول کی اطاعت کی نعمت. تو اللہ تعالیٰ نے کن لوگوں پہ انعام کیا؟ جن کو اللہ تعالیٰ نے اپنے دین کی سمجھ دے دی. تو اس نعمت میں آتا ہے، ہمیں جو پتہ چلتا ہے کہ نبی، صدیق، شہداء اور صالحین، یہ فرسٹ کیٹیگری ہے. یہ کون سا راستہ دکھا؟ صراط الذین انعمت، جن لوگوں پہ تیرا انعام ہوا، جن پہ تیری بلیسنگز ہوئیں. ان میں کون کون سے لوگ شامل ہیں؟ انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین. انبیاء تو گزر چکے، صدیقین، صدیقین یعنی بہت سچے لوگ جو سچائی پہ زندگی گزارنے والے ہوں. شہداء اتنے سچے کہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں جان دے دینے والے، اور صالحین نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرنے والے، خود نیک لوگ. لیکن آج ہم دیکھیں، ہم دین کو نعمت سمجھتے ہیں. ہم اس دنیا میں رہتے ہوئے ہماری کشش صرف اولاد و مال کی طرف ہے، مگر اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ اللہ کے لیے سب سے بڑی نعمت وہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کہہ دے رضی اللہ عنہ و رضو عنہ. یہ سب سے بڑی نعمت ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے. تو اس رضی اللہ عنہ و رضو عنہ تک پہنچنے کے لیے ہمیں کیا ہے؟ انہیں انبیاء کی اسٹوریز کو پڑھنا ہے، کہانیوں کو، کہ انہوں نے اپنی زندگی کیسے گزاری. بہت سے خزانے ہیں یہ ہمارے پاس، مگر ہم دنیا کے خزانوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کو ہم سے کیا مطلوب ہے؟ دنیا سے فائدہ اٹھائیں مگر آخرت کو بنائیں، مالک یوم الدین پہ چلے جائیے. یہ ہر چیز کو پانے کے بعد دیکھیں کہ یہ چیز میرے لیے روز قیامت نفع کا باعث بنے گی یا نقصان کا. صراط الذین انعمت علیہم، دوسری کیٹیگری جو اللہ تعالیٰ نے ذکر کی ہے، غیر المغضوب، کہ ہمیں ایسے لوگوں میں شامل نہ کریں کہ وہ دعا مزید جو ہم مانگ رہے ہیں، غیر المغضوب، کہ ہمیں ایسے لوگوں میں شامل نہ کریں جن پہ تیرا غصہ ہوا. مغضوب کسے کہتے؟ جن پہ اللہ تعالیٰ نے غصہ کیا. غصہ کیوں کیا اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں پہ، ایسے لوگوں پہ؟ یہ ایسے لوگ جو جنہیں علم دیا گیا، جنہیں نالج دی گئی، مگر انہوں نے عمل نہیں کیا. مگر انہوں نے کیا کیا؟ عمل نہیں کیا. آج اس قرآن پاک میں ہمارے لیے پچھلی قوموں کے قصے موجود ہیں، اور یہ قصے کس وجہ سے موجود ہیں؟ تاکہ ہم آج عبرت پکڑیں. سورۃ یوسف کی آیت میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ واقعات اس لیے بیان کرتا ہے کہ اہل عقل اس سے عبرت پکڑیں. تو اس سے ہمیں یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ بہت زیادہ نالج کا ہونا ہمیں اللہ تعالیٰ کے غضب سے نہیں بچا سکتا، جب تک ہمارے پاس عمل نہ ہو، جب تک ہمارے پاس عمل نہ ہو. پھر ہے آگے دعا جو مانگی جا رہی، ولضالین، اور ایسے لوگوں میں بھی اسے مت کرنا کہ جو گمراہ ہو گئے. ضالین کہتے ہیں راستہ گم کر دینا، راستے سے ہٹ جانا. تو کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے لوگوں میں بھی شامل نہ کر کہ جو بھٹک گئے. بھٹک کیسے گئے؟ یہ غلط راستہ لے لیا، ایگزٹ غلط لے لیا. ایک راستے پہ چل رہے تھے، ایگزٹ غلط لے لیا،
تو کیا انجام بھی اچھا نہیں ہوگا, منزل تک نہیں پہنچ پائیں گے. تو اللہ تعالیٰ ہم اسے تیسری کیٹیگری میں جو ہے فال مت کریں. تو ہمیں علم کے لیے احساسات عمل بھی چاہیے, کامیاب ہونے کے لیے صرف علم کافی نہیں. تو علم عمل دونوں ہمیں ضرورت ہے مالک یوم الدین جزا و سزا کے دن کے کامیابی کے لیے. اور عمل ہی تب بھی آتا ہے جب ہمارے پاس علم ہوتا ہے. تو اسی لیے کہا جاتا ہے کہ ہر مسلمان مرد عورت پہ علم حاصل کرنا فرض ہے. تو اللہ کا حق ہے ہم اس کی عبادت کریں, اللہ کا حق ہے کہ ہم اسی سے دعا مانگیں, ایاک نستعین. کوئی پیر, کوئی فقیر, کوئی مرشد نہیں, بلکہ کیا صرف مرشد بننا ہے, مانگنا ہے تو رب سے مانگنا, و ایاک نستعین, صرف رب سے مانگیے. اور پھر کیا دعاؤں میں بہترین دعا, اہدنا الصراط المستقیم, اہدنا الصراط المستقیم, سیدھا راستہ مانگیے. پھر ایسے راستہ جو ہمیں آخرت میں کامیاب کر دے, آخرت میں کامیاب کر دے ہمیں. تو ہمیں اپنے لیے دعائیں مانگتے رہنا چاہیے کہ اللہ تعالی ہمیں ایسے عمل کی توفیق دے کہ ہم کامیاب ہو جائیں. اور ہمیں سورۃ الفاتحہ کا جو ابھی ہم نے پڑھا ہے میننگ, ہم کتنی زندگیوں سے سورۃ الفاتحہ پڑھتے چلے آ رہے ہیں لیکن کبھی ہم نے اس کے معنی جاننے کی کوشش ہی نہیں کی, اہدنا الصراط المستقیم کچھ جاننے کی کوشش ہی نہیں کی. تو اللہ تعالی ہم سب, ہمیں, مجھے اور آپ سب کو توفیق دے کہ ہم اس صراط المستقیم کو جانیں, اس کو جانیں اور اس پہ چلنے کی کوشش کریں کہ اللہ تعالی کے غضب سے بھی بچ جائیں اور گمراہ ہونے سے بھی بچ جائیں. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.